अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल G72 न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ आरिफ राही। आज बहुत ही अहम मौजू और ऐसे मौजू जिन पर कुछ दिनों से बात तो हो रही है, लेकिन इन मौज़ूआत में कोई कमी नहीं आ रही और ये मौजू जो है वो दिन ब दिन बहस में आते जा रहे हैं और बढ़ते चले जा रहे हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान में कुछ ऐसी हलचल के बारे में कि जिसके बाद जो है यकीनन आप इसमें इंटरेस्ट लेना चाहेंगे और आप जानना चाहेंगे कि आखिर ये क्यों हो रहा है। एक तरफ तो हम अगर नज़र डालें तो बलूचिस्तान में जो है वो काफ़ी गहमा गहमी है इस चीज़ को लेकर के, जो एक एहतजाजी काफ़िला जो है इस्लामाबाद गया हुआ है। बलोच जो है रहनुमा माह रंग की जो है क़यादत में, और उसको जो है इस्लामाबाद पुलिस ने जिस तरह मिस हैंडल किया और बलूचिस्तान के मुजाहिरीन के साथ जो किया वो यकीनन जो है काबिल मज़म्मत है। और ऐसे वाक़यात जो हैं उसकी जितनी मज़म्मत की जाए वो कम है, क्योंकि हमारे इदारे शायद ये समझ रहे हैं कि हर चीज़ को बज़ोर ताकत जो है वो कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये बिल्कुल गलत अमल है कि किसी भी तहरीक को या कि पुरअमन एहतजाज को जो है उस पर लाठी चार्ज किया जाए और रहनुमाओं पर मुकदमे बनाए जाएं और उस चीज़ का अज़ाला ना किया जाए जिसकी तरफ वो आपका या हमारे इदारों का जो है वो ध्यान जो है वो खिंचाना चाहते हैं, और उनके साथ जो जुल्म जबर हो रहा है उसके ख़िलाफ़ वो आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, लेकिन उनकी आवाज़ को दबाने की भरपूर कोशिश की जा रही है। जी हाँ, ये एहतजाज जो है ये बलूचिस्तान में होने वाले जो एक्स्ट्रा जुडिशल मर्डर्स हैं या एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग जिसको हम कह लें उसके बारे में है। बलूचिस्तान के नौजवानों को, गयूर नौजवानों को उठा लिया जाता है और उन्हें एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग में मार दिया जाता है। जी हाँ, इसी सिलसिले में बलूचिस्तान के नौजवान और ख़ास तौर पर बलूचिस्तान की नौजवान औरतें और बूढ़ी औरतें, माएँ जो हैं वो एहतजाज करते हुए इस्लामाबाद की तरफ गई और एक बहुत बड़ा काफ़िला हमने देखा कि इस्लामाबाद की तरफ रवां दवां था। और इस काफ़िले में जो है नौजवान, बुज़ुर्ग जो थे, मर्द, औरतें, ख़वातीन जो थी वो शामिल थी, और उनका मकसद ये था कि इस्लामाबाद को ये बताया जाए कि उनके साथ क्या जुल्म हो रहा है। लेकिन जैसे ही वो इस्लामाबाद पहुँचे तो उनकी खिलाफ तवक्के ऐसे इक़दाम किए गए कि जो काबिल मज़म्मत है। पुलिस ने उन पर लाठी चार्ज किए, सख्त सर्दी में उन पर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया और उसी के साथ जो है उनकी बात को सुना नहीं गया। उनकी जो रहनुमा है माह रंग बलोच, वो बार बार ये कहती हमें नज़र आती हैं कि हमसे आइए बात कीजिए, लेकिन उनसे बात करने के लिए कोई तैयार नहीं है। शायद हमारे जो ताकतवर हलके हैं वो ये समझ बैठे हैं कि हर चीज़ को ताकत के ज़रिए ही दबाया जा सकता है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इसको ताकत के ज़रिए निपटने से बेहतर होता, काफ़ी हद तक बेहतर होता कि उनके साथ जो है डायलॉग किए जाते और उनके मामलात को हल किया जाता। यकीनन अगर पाकिस्तान की धरती पर रहता हुआ कोई भी शख्स जो है वो अगर जुर्म करता है, वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या पाकिस्तान के मुफादात के ख़िलाफ़ है, तो उसको अदालतों में लाया जाए, अदालतों में उसे बताया जाए कि भाई ये शख्स जो है ये काम कर रहा है और इसकी वजह से इसे हमने उठाया है, इसे गिरफ़्तार किया गया है। लेकिन गैर इंसानी रवैया जो इख्तियार किया जाता है, और ये गैर इंसानी रवैया जो है उनको तशद्दुद करके उनकी मसख़ शुदा लाशें जो हैं वो हमें देखने को मिलती हैं, तो ये यकीनन जो है काबिल मज़म्मत अमल है। बलूचिस्तान की महरूमियाँ जो है वो दूर करने की बात तो हर गवर्नमेंट करती है, जो भी हुकूमत में आता है वो यही बात करता है कि हम बलूचिस्तान की महरूमियाँ जो हैं उनको कम करेंगे और बलूचिस्तान के अवाम के साथ हम खड़े होंगे और बलूचिस्तान के अवाम की भलाई के लिए काम करेंगे। लेकिन अमली तौर पर हम देखते हैं कि ये चीज़ हमें देखने को नहीं मिलती। अमली तौर पर उसका उलट हो रहा होता है। काफ़ी अरसा से सुप्रीम कोर्ट में केसेस चल रहे हैं कि मिसिंग पर्सन जो हैं उनको आज़ाद किया जाए, या कि इदारों को कई दफ़ा सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि आप बताएं कि ये नौजवान कहाँ गए। मुख्तलिफ़ के रास्ता राइयाँ जो हैं वो तो हमारे सामने आती हैं, लेकिन असल ये नहीं पता चल पाता कि आया उन नौजवानों के साथ क्या हो रहा है, उन्हें क्यों मारा जा रहा है, उन्हें क्यों अगवा किया जा रहा है, या अगर किया जा रहा है तो उसके पीछे जो है वो अवामिल क्या हैं, क्यों हैं, किस वजह से हैं।
آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ تقریباً ایسے تمام ایشوز جو کہ عوامی مسائل کے ہیں وہ ہماری مین اسٹریم میڈیا پر ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتے. وہ جتنے بھی ہمارے ایشوز ہیں وہ سوشل میڈیا کی زینت بنتے ہیں اور سوشل میڈیا سے ہی وہ ابھرتے ہیں. اور سوشل میڈیا کی طاقت جو ہے وہ یقیناً آج کل ہمارے سامنے ہے. سوشل میڈیا ایک بہت بڑی طاقت بن چکا ہے اور سوشل میڈیا پر ہی تمام مسائل کا جو ہے وہ ذکر کیا جانے لگا ہے, کیونکہ ہر کسی کی ایکسیس ہے اور بہت جلدی کیا جاتا ہے. اور اس حوالے سے اگر ہم بات کریں بلوچستان کے حوالے سے, تو بلوچستان کا یہ جو مسئلہ ہے یہ بھی سوشل میڈیا پر بہت ہائی لائٹ ہوا ہے. ایک بار پھر سے میں اس چیز کی مذمت کروں گا کہ جو بلوچستان کے احتجاج کرنے والے لوگوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے, خواتین کے ساتھ کیا جا رہا ہے, یہ بہت ہی قابل مذمت ہے. ہمارے اداروں کو چاہیے کہ ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں اور ان کو سنیں اور ان کی محرومیوں کو دور کریں. اور دوسری جانب آج جو ہے وہ آخری دن ہے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کا, اور کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ جمع کروا دیے گئے ہیں کافی حد تک, اور کچھ جو رہنما ہیں ان کے کاغذات نامزدگی جو ہیں وہ شاید ابھی تک جمع نہیں ہو پائے ہیں, یا کچھ لوگ جو ہیں ابھی تک کاغذات نامزدگی جمع کروا رہے ہیں اور بھاگ دوڑ میں لگے پڑے ہیں. یقیناً جو الیکشن کی گہما گہمیاں ہیں وہ بہت ہی طول پکڑتی جا رہی ہیں, اور یقیناً کاغذات نامزدگی کے بعد اسکروٹنی کا عمل ہوگا اور اس کے بعد اپیلیں اور دیگر مراحل ہوں گے. لیکن اسی کے ساتھ جو ہے ہم دیکھیں گے کہ الیکشن کی جو کمپینس ہیں وہ بھی بڑھیں گی. لیکن اسی کے ساتھ جہاں پر کمپین کی بات ہو رہی ہے تو وہاں پر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لیے کافی مشکلات ہیں, کیونکہ ان کا جو ہے انٹرا پارٹی الیکشن جو ہے اس کو کالعدم قرار دے کر ان کا نشان جو ہے, بلے کا نشان جو ہے اسے چھین لیا گیا ہے. اور اس کے خلاف جو ہے تحریک انصاف یقیناً جو ہے وہ اپیل میں جائے گی ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں. اس تذبذب میں ہیں وہ, ابھی اس چیز کا کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکا کہ اب وہ آیا سپریم کورٹ میں ڈائریکٹ جائیں یا ہائی کورٹ میں جائیں یا کون سے انسٹرکشن ہو. البتہ یہ بات ضرور ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ایک بہت بڑی جماعت ہے, اور اتنی بڑی جماعت کی جو اس کو باہر رکھنا اور یوں کہہ دینا کہ ان کا جو نشان ہے اس کو ختم کر دینا, یہ بات یقیناً ایک سوالیہ نشان ہے. اور اگر ہم اس پر بات کریں گے تو پھر دیگر پارٹی جو ہیں ان پر بھی بات کرنا ہوگی کہ ان کے پارٹی الیکشن جو ہیں وہ کس طرح ہوتے ہیں, اور کیا ان میں بھی کوئی ایسا عمل آتا ہے کہ جو ہے کوئی خاص شخص یا کوئی بھی بندہ اٹھ کے وہاں پر دعویٰ کر دے کہ نہیں جی یہ الیکشن جو ہے وہ غلط ہوئے ہیں, اور اس کو جو الیکشن کمیشن ہے ہمارا جو ہے وہ اس کو بھی سنے اور ان کے خلاف. کیونکہ ہم ماضی میں بہت ساری چیزیں دیکھتے آئے ہیں کہ جب ان کی کچھ اسکروٹنیز ہو رہی تھی پارٹیز کی اور فارن فنڈنگ کے کیسز تھے, تو اس میں صرف عمران خان یا ان کی پارٹی کو ہی ٹارگٹ کیا گیا. لیکن اس کے برعکس جو دیگر پارٹیاں تھیں, سپریم کورٹ نے انسٹرکشن دی کہ تمام پارٹیوں کی جو فارن فنڈنگ ہے یا ان میں جو طریقہ کار ہے فنڈنگ کا اس کو جانچا جائے. لیکن کسی بھی پارٹی کے خلاف ایسی کوئی کارروائی ہمیں دیکھنے میں نہیں ہے, اور اس وقت بھی پی ٹی آئی کا نشان جو ہے بلہ ہے, اور بلے کو جو ہے وہ چھیننے کی کوشش بھرپور کی جا رہی ہے. تو ایسی چیزوں سے عوام میں جو ہے ایک غصہ بھی پیدا ہوتا ہے, خاص طور پر ان کے سپورٹرز میں. تو وہ غصہ جو ہے بہتر نہیں ہے. البتہ اگر کوئی ایسا معاملہ تھا تو یہ کافی دنوں سے یہ چل رہا تھا اور بڑے عرصے سے یہ کیس چل رہا تھا, تو اس کا جلدی فیصلہ دے کر ان کو ایک موقع دیا جاتا کہ وہ شاف اور شفاف یا کہ جو الیکشن کمیشن کی ضروریات ہیں اس کے مطابق وہ الیکشن کراتے. ایک چھوٹے سے منیمم ٹائم میں ان کو کہا گیا کہ آپ نے یہ انٹرا پارٹی الیکشن کروانا ہے, اور پھر ان فیصلوں کو کرنے کے بعد دبا لیا جاتا ہے. کوئی بھی فیصلہ ہو, کسی بھی عدالت کا فیصلہ ہو, چاہے وہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہو یا کہ کسی اور عدالت کا فیصلہ ہو, میں نہیں سمجھتا کہ اس کا فیصلہ کر لینے کے بعد اس کو بہت عرصے تک دبائے رکھنا چاہیے. اس سے تجسس پیدا ہوتے ہیں اور محرومیاں جو ہیں وہ پیدا ہوتی ہیں. ان فیصلوں کو بہت جلدی سے جو ہے وہ سنا دینا چاہیے تاکہ ان میں کوئی محرومیاں یا ان میں کوئی تجسس جو ہے وہ کریٹ نہ کیا جا سکے. اور اس وقت بھی ہم دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ یقیناً اس میدان میں الیکشن میں جو ہے وہ بھرپور حصہ لے گی, اور نہ صرف حصہ لے گی بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ انہیں بلے کا نشان جو ہے وہ ضرور مل جائے گا, اور بلے کے نشان پر ہی پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ الیکشن لڑیں گے. اور
آج شام تک جو ہے وہ ختم ہو چکا ہوگا کاغذات نامزدگی کا سلسلہ، اور اس کے بعد الیکشن کا ایک دوسرا دور شروع ہو جائے گا، اور اس میں پھر بہت ساری گہما گہمی ہمیں دیکھنے کو ملے گی۔ اور آج کے اس ولاگ میں آپ کے ساتھ بس یہی چند باتیں تھیں جو شیئر کرنی تھی۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ ہوں گے۔